अस्सलाम वालेकुम गाइस। अल्लाह पाक आप सबको आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ तकसीम करने वाला बनाए। आज के एपिसोड शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, एक छोटा सा कमेंट कर दिया करें। चलें आइए स्टार्ट करते हैं आज के एपिसोड। अदन बेटा बस उठ जाओ, मेरी जान कुछ खा लो, कल से ऐसे ही भूखी हो। फौजिया बेगम इसके कमरे में आई तो वो बेड पर औंधे पड़ी सो रही थी। पर्दे विंडो से हटाती करीब ही बैठ गई। अदन उठो, शाबाश। इसके रेशम जैसे बाल पीछे किए अदन, इसका गाल थपका मगर वे बेसुध पड़ी थी। क्या हो गया मेरी बच्ची तुम्हें? रुख मोड़कर सीधा किया मगर गर्दन, इसकी गर्दन एक जानब लड़क चुकी थी। वो एक घबरा कर रोती हुई बशीर साहब के पास भागी थी। वानन फानन इसे हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया गया। 2 घंटे हो चुके थे। आईसीयू का दरवाज़ा बंद हुए मगर अब तक कोई खबर नहीं आई थी। डॉक्टर हमाद भी अंदर ही मौजूद थे। ऐसा क्या हो गया था? अचानक वो जिंदा दिल, खुशबाश रहने वाली, फूलों जैसी लड़की मशीनों के जरिए सांस ले रही थी। जवेरिया फ़ोन पर फौजिया बेगम की नम आवाज़ सुनकर वो परेशान सी हो गई। क्या बात है फौजिया, सब खैरियत तो है ना? वो भी दानीन को दवाई खिलाकर नीचे आई थी। कुछ खैरियत नहीं, अदन आईसीयू में है, न जाने क्या हो गया है इसे। वो सिसकते हुए बोली तो जुवेरिया बेगम को यकीन नहीं आया। ये क्या कह रही हो फौजिया? रात तक तो ठीक थी अदन। हैरान परेशान से बोले क्योंकि रात को तो वो बिल्कुल सही थी। मैं नहीं जानती क्या हुआ है इसे अचानक। वो सदमे से निढाल हो रही थी। अच्छा तुम परेशान ना हो, हम आ रहे हैं इंशाल्लाह, अल्लाह सब बेहतर करेगा। उन्हें तसल्ली देकर ऊपर बिलाज के रूम में आई। वो ड्रेसिंग के सामने खड़ा बाल बना रहा था। बिलाज, वो परेशान चेहरा लिए इसके पास आई। दानीन ड्रेसिंग रूम से अभी कपड़े चेंज करके निकली ही थी। क्या हुआ मॉम? इनकी नम आंखें देखकर वो भी बेचैन हो गया था। अदन अदन को न जाने क्या हो गया है, आईसीयू में है। वो अभी फौजिया की कॉल आई है। जुवेरिया बेगम की बात पर दानीन, हसन और बिलाज जुल्फकार दोनों ही अपनी जगह साकित रह गए थे। बिलाज को लगा कि किसी ने इसके पैरों तले ज़मीन घसीट ली हो। क्या? बस इसके सुनौते वजूद से इतना ही निकला था जबकि बिलाज जुल्फकार के साकित वजूद ने दानीन के खदशे पर यकीन की मोहर लगा दी थी। चलो जल्दी चलो बिलाज, हमें फ़ौरन हॉस्पिटल पहुंचना है, इसे कहती बाहर निकल गई। बिलाज भी इनके पीछे फ़ौरन ही निकला था और दानीन जब भी वो कमरे में वापस आया और ऐन इसके मुकाबले आ खड़ा हुआ, दानी ने नज़र झुकाकर साइड से निकलना चाहा मगर वो रुक गया था। दिमाग में किसी भी गलत सोच को जगह मत देना दानीन, बिलाज समझ आई? इसके गाल पर हाथ रखकर बहुत लगाव से बोला था। आंटी वेट कर रही हैं, जाओ प्लीज़, मैं दुआ करूंगी इसके लिए। बहुत जब से खुद को नॉर्मल रखने की कोशिश करती बोली तो बिलाज ने एक नज़र इसको देखा। रेस्ट करो, अल्लाह हाफिज़। इसके माथे पर अपना लम्ब छोड़ता बाहर निकल गया तो दानी ने सख्ती से आंखें बंद करते नमी अपने अंदर उतारी थी। वो कोई पत्थर दिल या बेहिस नहीं थी जो अपनी 2 दिन की एक तरफा मोहब्बत पर इस मासूम आईसीयू में पड़ी लड़की के लिए कुछ गलत सोचती। पूरे 6 घंटे के थका देने वाले इंतज़ार के बाद आईसीयू का दरवाज़ा खुला था। इसकी हालत अब खतरे से बाहर थी मगर अभी ऑब्जर्वेशन में रखा गया था। बिलाज, फारहा और सारम समेत जुवेरिया बेगम भी इनके साथ ही थी। सबके लबों पर एक सवाल था मगर फिर भी चुप थे। किसी को नहीं मालूम था कि अदन बशीर ने अचानक किस बात का सदमा लिया था जिससे वो पैरालाइज होते होते बची थी। मुझे माफ़ कर देना अदन, मैं कुछ ना दे सका तुम्हें। आईसीयू के दरवाजे को तकते बहुत कर्ब से सोचता उठ खड़ा हुआ क्योंकि अभी इसके अलावा और भी बहुत से फ़र्ज थे जिन्हें पूरा करना था। सारम, हमें हेडक्वार्टर मीटिंग में पहुंचना है। खड़ी देखते इसके पास आकर बोला तो फारा और सारम ने पहले एक दूसरे को और फिर इसे देखा। हम कल सुबह तक डिले करवा सकते हैं, सारम संभल कर बोला। मेजर सारम, तुम्हें क्या लगता है कि वो लोग तुम्हारे इंतज़ार में बैठे होंगे कि अगर हमने ज़रा भी वक्त ज़ाया किया तो मिशन फेल हो सकता है? इस बात का अंदाज़ा है तुम्हें? जिसका लहजा किसी भी रियायत से आ रही था वो फ़ौरन अटेंशन हो गया था। ओके चलो। और फारहा, तुम यही हो ना? इसकी जानिब देखा। यस मेजर, मैं अदन के पास ही रुकूंगी। ठीक है, कोई भी बात हो तो हमसे शेयर कर देना। इसे हिदायत देता सारम के साथ बाहर की जानिब बढ़ गया था। जुवेरिया बेगम फौजिया के साथ डॉक्टर के रूम में थी जिसकी वजह से इनसे मिल नहीं सका था। तुझे क्या लगता है अदन को अचानक क्या हुआ है? ड्राइविंग करते सारम ने इससे पूछा जो सिगरेट सुगला रहा था, जो कभी कभी अपनी फ्रस्ट्रेशन दूर करने के लिए पीता था। एक लम्हे के लिए इसका लाइटर जलाता हाथ साकित हुआ था मगर फिर अगले ही लम्हे नॉर्मल अंदाज में कंधे झुका गया। मैं नहीं जानता, शायद कल वाले सदमे का हादसे का सदमा लिया हो। अपनी जानब से बहुत मजबूत पॉइंट उठाया था इसने। सारम ने इसकी जानब देखते हुए गौर से उसे देखा। हाँ हो सकता है, वैसे भी तेरा गम तो पालने से रही। सर झटकता विंडो स्क्रीन को देखने लगा तो बिलाज ने नागवारी से इसे देखा। क्यों? मैं कोई वादा तोड़कर नहीं भागा हूँ।
اس سے جو میرا غم پالے گی، اگر ایسا کرے گی تو سراسر حماقت ہوگی۔ اپنے اندر ایک لاوا پکتا محسوس کر رہا تھا۔ میں جانتا ہوں بلاج کہ اس میں تیرا کوئی قصور نہیں، مگر یہ عورت ذات بہت بھولی اور ناسمجھ ہوتی ہے، بہت بھولی اور بہت ناسمجھ، ہر چیز میں شدت پسند پائی جاتی ہے۔ وہ خاموشی سے سگریٹ پیتا رہ گیا۔ اب دیکھ فارہ ہماری شادی کینسل ہونے پر کیا ہنگامہ کرے گی۔ اس نے جان کر بات گھما دی۔ بلاج نے ایک ناگوار نظر اس پر ڈالی۔ اس سے تو نہیں، مگر تجھ جیسے گھامڑ سے یہ امید کی جا سکتی ہے۔ اس کی بات پر سارم نے گھور کر اسے دیکھا اور توجہ ڈرائیونگ پر مسکور کر لی، کیونکہ اسے کسی کام میں جیتنا ناممکن تھا، خواہ وہ باتیں ہی کیوں نہ ہو۔ ایک بوند برس، ایک اشک جھلک، خاموش نظر، کوئی بات تو کر، دل دکھتا ہے، تو میرے دل پر ہاتھ تو رکھ، میں تیرے ہاتھ پہ دل رکھ دوں، دل درد بھرا جو اس کے چھوئے یہ اس سے ملے، ایک لفظ محبت بول ذرا، میں سارے لفظ تجھے دے دوں، دل درد سراب کو آپ سے بھر، تو میری خواب پہ آنکھ تو دھر، میں تیری آنکھ میں خواب بھروں، خاموش محبت بات تو کر، دل دکھتا ہے۔ رات کے 12 بج رہے تھے، پورا شہر اندھیرے اور خاموشی کی لپیٹ میں تھا۔ وہ ٹھنڈی ہواؤں سے لڑتی تیز بخار کے باوجود بالکنی میں کھڑی تھی۔ 1 گھنٹہ پہلے عدن کو ہوش آیا تھا اور یہ خبر بھی اسے رودابہ نے دی تھی۔ یا اللہ، تو نے میرے دل میں اس شخص کی محبت ڈالی ہی کیوں، جب پہلے ہی کوئی اسے دل میں لگائے بیٹھا تھا، مگر میں جان کر تو اس کی زندگی میں نہیں آئی۔ اور اگر بلاج الافکار کے دل میں عدن بشیر ہے تو دنین حسن کہاں ہے اور یہاں اس کے گھر میں کیوں موجود ہے؟ یہ سوال صبح سے نہ جانے کتنی بار وہ خود سے کر چکی تھی، مگر جب ماتھے پر شخص کا لمس محسوس کرتی تو نئے سرے سے الجھ جاتی۔ کیا وہ طرز تھا جو اسے اپنے لمس کی صورت میں اس کی جھولی میں ڈال کر گیا تھا؟ کیا اتنی ادنا تھی وہ کہ ایک سہارے کے لیے کسی کے در پر پڑی رہتی؟ آنکھوں سے گرم سیال نکلنے لگا۔ جب بھی ٹیبل پر پڑا اس کا فون بج اٹھا، مڑ کر دیکھا تو بھابھی کالنگ دکھا رہا تھا۔ اسے لگا کسی نے اسے جلتے دل پر بھایا سا لگایا ہو۔ ہیلو، السلام علیکم۔ ہاتھ کی پوچھ سے آنسو رگڑتی مسکرا کر بولی، وعلیکم السلام میری جان، کیسی ہو؟ چہک کر بولی، بہت خوش اور بہت اچھی، بہت پرسکون۔ کہتے کہتے آواز خود ہی مدھم پڑ گئی۔ ماشاء اللہ، خوش رہو، مگر یہ آواز اتنی بھاری کیوں ہو رہی ہے؟ آئس کریم کھائی ہے نا؟ وہ خشمگین لہجے میں بولی۔ یہاں کا موسم آئس کریم جمانے والا ہو رہا ہے، بس اسی لیے بیٹھ گئی شاید۔ اب اسے واقعی ٹھنڈ لگنے لگی تھی۔ شال کو اپنے گرد لپیٹتی جھولے میں آ کر بیٹھ گئی۔ کیا کر رہی تھی؟ کچھ نہیں، بس فارغ بیٹھی ہوں۔ جھولے کی پوچھ سے سر ٹکا گئی۔ ویسے نینی، ماما پوچھ رہی تھی کہ بال تو کٹوا ہی چکی ہوگی تم؟ ہنستے ہوئے بولی تو وہ ایک گہرا سانس بھر کر رہ گئی۔ اب انہیں کیا بتاتی کہ اسے بھی اب اپنے لمبے بال اچھے لگنے لگے تھے۔ نہیں، آج کل انہیں بھی سر چڑھایا ہوا ہے، موقع نہیں ملا کٹنگ کروانے کا۔ موبائل کان سے ہٹا کر دیکھا تو بلاج کی کال آ رہی تھی۔ بھابھی، میں بعد میں بات کرتی ہوں، دوسری کال آ رہی ہے۔ عجلت میں بولی، چلو ٹھیک ہے، خیال رکھنا اپنا، اللہ حافظ۔ اسے خدا حافظ کر کے کال کاٹ دی اور ایک سانس کھینچ کر خود کو نارمل کرنے لگی۔ ہیلو، اسپاٹ لہجے میں بولی، کس سے بات کر رہی تھی؟ کچھ احساس ہے کہ کب سے کال کر رہا ہوں؟ وہ صحیح معنوں میں تپ اٹھا تھا، ابھی میٹنگ سے فارغ ہوا تھا، بھابھی سے بات کر رہی تھی، مجھے نہیں پتا تھا کہ تم کال کر رہی ہو۔ لہجہ ہنوز وہی تھا۔ وہ ایک گہری سانس بھر کر رہ گیا۔ ہم مشن پر نکل رہے ہیں، ماما کو بتا دینا۔ اس کا لہجہ بھی اکھڑا اکھڑا ہو گیا تھا۔ مگر تمہیں مل کر جانا چاہیے تھا ان سے۔ اس کا دل یکدم بے چین ہو گیا۔ ساری لاتعلقی کہیں جا سوئی تھی۔ نہیں، ارجنٹ نکلنا ہے، بس ان سے کہنا کہ دعا کریں۔ جب سب انہیں سے کہنا تھا تو مجھے کال کرنے کی زحمت کیوں کی؟ ان کا فون نہیں لگ رہا تھا۔ اوہ ٹھیک ہے، میں کہہ دوں گی، اللہ حافظ۔ نہیں رکو، کیوں؟ کوئی مزید پیغام دینے ہیں؟ ہاں، کسی سے کہنا کہ اتنی ٹھنڈ میں کھلی ہوا میں نہ بیٹھے، مزید بیمار ہو جائے گی۔ دنین کا دل بہت زور سے دھڑکا تھا۔ میں نہیں کہوں گی، نوکر نہیں ہوں تمہاری۔ کوئی بات نہیں، میں واپس آ کر سارے حساب برابر کر لوں گا۔ حساب کتاب میں پکے ہوتے تو کسی کا اتنا سخت امتحان ہی نہ لیتے۔ عدن کی کیفیت ذہن میں آئی تو یکدم ہی بہت تلخ ہو گئی تھی۔ بہت طنز کرنے لگی ہو، صحیح کی بیوی بنتی جا رہی ہو۔ غصہ مت دلاؤ، سمجھ آئی؟ اوکے، نہیں دلاتا، چلتا ہوں۔ انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو روبرو بیٹھ کر شکوے سنوں گا۔ اس کے گمبھیر لہجے پر دنین کو اپنی آنکھیں نم محسوس ہوتی ہوئیں
نم ہوتی ہوئی محسوس ہوئی۔ چند لمحے اسی طرح خاموشی کی نظر ہو گئے۔ اللہ حافظ روندی ہوئی آواز میں کہتی کال منقطع کر کے پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی تھی۔ جون تمہیں یہ دور مبارک، دور غم ایام سے ہو، ایک پاگل لڑکی کو بھلا کر اب تو بڑے آرام سے ہو، ایک ادھوری انگڑائی کے مستقبل کا خون کیا، تم نے تو اس کا دل دکھایا یا اس کے دل کا خون کیا۔ اسے ہوش آئی کافی دیر ہو چکی تھی۔ ماما، بابا اور جویریہ بیگم تھوڑی دیر اس کے پاس بیٹھ کر باہر چلے گئے تھے، مگر وہ بس خالی خالی نظروں سے سب کو دیکھ رہی تھی۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اندر سے سب خالی ہو چکا ہے، ایک ایسا ویران صحرا جس کے دور دور تک پانی کے ایک قطرے کی امید نہ ہو۔ اس نے زندگی میں بس ایک شخص کو چاہا تھا، شاید یہ پہلی نظر کی محبت تھی جس پر خاموش عشق وارد ہو چکا تھا۔ اس شخص کے عشق میں اتنا کھو گئی کہ یہ خوف بھی بھول گئی کہ وہ اس کی منزل ہے بھی یا نہیں، اسے وصل نصیب ہوگا بھی یا نہیں، اور آج وہ تہی دست تہی داماں تھی، اس کا عشق نامراد ٹھہرایا گیا تھا، اور وہ ایک چھوٹی سی لڑکی دانین حسن، بغیر کسی جد و جہد کے، بغیر کسی لگن کے وہ فاتح کھڑی تھی۔ کتنی خوش قسمت تھی وہ۔ کچھ لوگ اللہ کے کتنے پسندیدہ ہوتے ہیں جنہیں وہ مانگے بغیر بھی نواز دیتا ہے۔ دانین حسن کا شمار بھی انہی خوش قسمت لوگوں میں ہوتا تھا، اور عدن بشیر وہ اللہ کی کیسے بندوں کی فہرست میں تھی؟ خود سے سوال کرتی سختی سے آنکھیں بند کر گئی، دو آنسو چپکے سے اس کی کن پٹیوں میں جذب ہوئے تھے۔ عدن، ایک گمبھیر آواز اس کے بہت قریب سے ابھری تھی۔ آنکھیں کھول کر دیکھا تو ڈاکٹر حماد اپنی شاندار شخصیت لیے اس کے قریب ہی کھڑے تھے۔ کیسا فیل کر رہی ہو؟ چیئر کس کا اگر اس کے قریب ہی بیٹھ کے؟ ٹھیک ہوں، مختصر جواب دیتی دوبارہ آنکھیں بند کر گئی۔ بھائی تم نے تو ہم سب کی جان ہی نکال دی تھی، اس کی فائل چیک کرتے ہوئے بولے، مگر وہ خاموش رہی۔ میں تو تمہیں کافی اسٹرانگ سمجھتا تھا، مسکرا کر کہتی اس کی نبض چیک کرنے لگے۔ مجھے بھی یہی غلط فہمی تھی اپنے بارے میں۔ ایک طرح مسکراہٹ اس کے لبوں پر آئی تو ڈاکٹر حماد نے بہت غور سے اسے دیکھا۔ میں جس عدن کو جانتا ہوں وہ اتنے کمزور اعصاب کے مالک بالکل نہیں کہ اتنے سے حادثے پر ہاسپٹلائز ہو جائے۔ اتنا سا حادثہ؟ اس نے خود کلامی سے انداز میں کہا، مگر وہ سن چکے تھے۔ عدن، کیا بات ہے؟ تم اسے شیئر کر سکتی ہو۔ اس کو بہت گہری نظروں سے دیکھ رہے تھے، بات کچھ اور تھی جو اب تک بس آئینہ تھی۔ ڈاکٹر حماد، I need some space, please leave me alone۔ وہ بہت منت سے بولی تھی۔ وہ چند لمحے اس کی آنکھوں میں موجود کرب کو دیکھتے رہے، پھر لب بھینچ کر اٹھ کھڑے ہوئے۔ اوکے، ریسٹ کرو تم۔ ایک نظر اس پر ڈال کر کمرے سے نکل گئے۔ عدن نے ایک نظر دروازے کو دیکھا، پھر نڈھال سی ہو کر آنکھیں بند کر گئی۔ یہ اسلام آباد کی پہاڑیوں کے ویرانے میں قائم ایک عالی شان کوٹھی تھی، جس کے سیکنڈ فلور پر وہ سیٹھ مدثر کے ساتھ بیٹھی پی رہی تھی اور شباب سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ کچھ بھی کہہ تو سنتو، مگر اس چیونٹی نے تجھے تگنی کا ناچ نچا دیا ہے، کہکا لگا کر بولا، جس اس کا پورا بڈول وجود بھی ساتھ ہلا تھا۔ سنتو بائی نے ایک ناگوار نظر اس پر ڈالی۔ جب بھی منہ کھول بکواس ہی کرو، تجھے کیا لگتا ہے ایک چیونٹی کے میرے سامنے کوئی اوقات ہے؟ چھپتی پھر رہی ہے اب، تنفر سے کہتی سامنے رقص کرتی لڑکیوں کو دیکھنے لگی۔ کہاں چھپی؟ وہ میجر اسے کراچی سے یہاں لے آیا، تیرا مال تو اسے چھین لیا، اب تو یہ تو نہیں کہہ سکتی۔ وہ بھی مزے لے رہا تھا اسے آگ لگا کر۔ تو کیا سمجھتا ہے وہ مال چلا گیا تو کیا ہوا؟ اس شہر میں تتلیوں کی کمی تھوڑی ہے۔ اپنی ہی سوچ میں گم بولی۔ کیا مطلب؟ وہ حیرانگی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ دیکھ جا کر بیسمنٹ میں میلہ لگا ہے، جسے آج اپنے ساتھ قطر لے کر جا رہی ہوں۔ وہاں کے شیخ تو اس کی تصویروں پر ہی مر مٹے ہیں۔ یہ کہکا لگاتی چکن ونگ سے انصاف کرنے لگی۔ آج رات وہ غوا شدہ لڑکیوں کو لے کر قطر روانہ ہو رہی تھی۔ تو نے مجھ سے یہ بات کیوں چھپائی؟ پہلے اس لونڈی کا لارا دیتی رہی جو میجر کی جھولی میں گر گئی، اور اب انہیں بھی ساتھ لے کر جا رہی ہے۔ سیٹھ کا منہ ہی بن گیا۔ اس کمینی کا تو میں وہ حال کروں گی کہ پناہ مانگے گی مجھ سے، زہریلے لہجے میں بولی۔ تو دانین حسن کی وجہ سے اس نے بہت نقصان اٹھایا تھا، جسے وہ ایسے ہی جانے نہیں دے سکتی تھی۔ تبھی ایک آدمی ہال میں تیزی سے داخل ہوا۔ بھائی ایک بری خبر ہے۔ ہامتا ہوا قریب آیا تو اس نے قہر برساتی نگاہ اس پر ڈالی۔ کیسی خبر؟ وہ آرمی کے بندوں نے گھیراؤ کر لیا ہے پوری کوٹھی کا۔ تھوک نکلتے بولا تو سنتو بائی کو لگا کسی نے پیروں تلے سے اس کی زمین کھینچ لی ہو۔ ایسا ہی کچھ حال سیٹھ مدثر کا بھی ہوا تھا۔
कमीनों, ये कैसे मुमकिन हो सकता है? इतनी खुफिया जगह की कैसे खबर हो सकती है इन लोगों को? दहाड़ती हुई इसका गिरबान पकड़ गई। बता, मुझे पता चला इन लोगों को, कैसे पता चला? भाई मुझे नहीं पता। इस दरिंदी के जुनून से वो कांपता हुआ बोला था। जमशेद को भेज। इसे धक्का देती कनपटियां मसलने लगी तो वो तेजी से वहां से निकला था। संतु क्या करेंगे अब हम? सेठ मुदस्सिर खौफ से बोला। यस मैडम, आपने बुलाया? वो फौरन हाजिर हुआ था। जमशेद कैसे पता चला इन कुत्तों को इस ठिकाने का? किसी नागिन की तरफ फुनकारी थी। मैडम अब इस बात को छोड़े और जान बचाएं अपनी। कोई दूसरा रास्ता है तो निकलने की करें, वो फिक्रमंदी से बोला, क्योंकि सिर्फ संतो भाई इसके खास आदमियों को ही इस कोठी के खुफिया रास्तों के बारे में मालूम था। हाँ जमशेद, तू सही कह रहा है, चल चल संतो। सेठ मुदस्सर ने भी इसकी तायीद की और वो तीनों तेजी से हाल से निकल संतो बाई के कमरे की जानिब बढ़े थे। जमशेद और सेठ ने ना समझी से देखा, बाहर से मुसलसल गोलियां चलने की आवाजें आ रही थी। ये टेबल हटाओ, हटाओ तुम दोनों। दरवाज़ा बंद करके कोने में रखी टेबल की जानिब इशारा किया। इन दोनों ने फौरन इस पर अमल किया और कारपेट हटाया तो एक चकोर सा ढक्कन देखकर संतो बाई समेत दोनों के लबों पर एक कमीनी सी मुस्कुराहट बिखर गई। भाई आप दोनों निकलो, इतने में इन कुत्तों को यहाँ आने से मैं रोकता हूँ। जमशेद की बात पर इसके लबों पर एक मुतासर कुन मुस्कुराहट आई थी। ये चाबियां पकड़ और लड़कियों को निकालकर पिछली तरफ खड़ी कॉलेज वैन्स में सवार करवा दे। और इसे दूसरे बेसमेंट की चाबियां थमाती नीचे तहखाने की तरफ जाती सीढ़ियां उतर गई। देख भाई, मैं सिर्फ अपने शौक पूरे करने आता था इधर, इतनी सी बात की इतनी बड़ी सजा नहीं भुगतना चाहता। सेठ मुदस्सर अंधेरे में रास्ते में इसके साथ चलता हाँफता हुआ बोला। तो तुझे क्या लग रहा है मुझे शौक है इनके हत्थे चढ़ने का? एक बार निकल जाने दे यहाँ से, फिर देख यहाँ की मुखबरी करने वाले का हाल क्या करती हूँ, वो आते हुए बोली। और एक मजबूत लोहे का दरवाज़ा खोला। सामने एक बड़ा सा कमरा था जिसके कोने में एक और लोहे का दरवाज़ा लगा था। ये रास्ता मैंने ऐसे ही खतरों के पेशे नज़र बनवाया था। मुस्कुराकर सेठ की बदहवास शक्ल देखी जो अब गहरे गहरे सांस ले रहा था। और अगर खतरा खुद ही रास्ते से आ जाए तो क्या करेगी संतो बाई? एक गरजदार आवाज़ बेसमेंट में गूंजी थी। संतो बाई ने मुड़ कर देखा, किसी लंबा चौड़े शख्स का साया नजर आया था। कौन है बे, सामने आ। वो फौरन खुद को संभालती जोर से धाड़ी। ठीक है, मरने से पहले तेरी ये ख्वाहिश भी पूरी कर देनी चाहिए। इस शख्स की आवाज़ पर छत में लगा 100 वोल्ट का बल्ब रोशन हुआ था और संतू को अपना सांस रुकता हुआ महसूस हुआ। तैमूर? हाँ, वो तो फर्जी करेक्टर था, मैं मम्मारा की तरह तमस्खराना अंदाज में कहता करीब आया। कौन है तू और चाहता क्या है? बस नहीं चल रहा था कि इसे अभी अपने हाथों से ख़त्म कर दे। गुड क्वेश्चन। मेजर ब्लाज जुल्फकार का नाम तो सुन चुकी होगी अब तक। बस तेरी जान चाहता हूँ। साइड में पड़ी चेयर पर बैठते इत्मीनान से बोला। 4 गन में इसके इर्द गिर्द खड़े थे, बाकी मेंबर्स लड़कियों को ढूंढ रहे थे। ओ तू इसको अपने परों में छुपाए बैठा है? बेहुदा कहका लगाते बोली तो बिलाज की आंखों में खून उतरने लगा। कसम है मुझे इसकी और बाकी मासूम लड़कियों की इज्जत की। तेरी कब्र इसी बेसमेंट में बनवाऊंगा। इसकी सर्द आवाज पर संतो बाई को अपनी रीढ़ की हड्डी में सनसनी दौड़ती महसूस हुई, जबकि सेठ दम सादे खड़ा था। तूने अगर मुझे हाथ भी लगाया और यहाँ से निकलने ना दिया तो वो सारी लड़कियां मारी जाएंगी, मगर तू इनकी लाश तक भी नहीं पहुंच सकेगा। इसने भी अपना आखिरी पत्ता फेंका, मगर बिलाज के चेहरे पर इत्मीनान हनूस कायम था। ठीक है, इसका भी अभी पता चल जाएगा। कैप्टन जुनैद। इसकी पुकार पर कैप्टन जुनैद कमरे में दाखिल हुआ तो सेठ और संतो बाई को तो जैसे पूरा कमरा घूमता हुआ महसूस हुआ। गद्दार कमीने! वो सामने खड़े जमशेद को देखकर पागल ही हो उठी थी और किसी जख्मी नागन की तरह इस पर हमला करना चाहा, मगर इसके एक जोरदार तमाचे ने इसे जमीन बोस कर दिया। सर, इस जैसी औरत के नाम पर धब्बे को इबरत का निशान बना दें। आज मेजर सारम और मेंबर्स लड़कियों को खुफिया मुकाम से निकाल रहे हैं। नफरत से इस नागन को देखता बिलाज से मुखातिब हुआ। मेजर, अगर मुझे कुछ हुआ तो अच्छा नहीं होगा। इस सेठ को तो ज़रा लेकर जाओ। इसने 2 कमांडर्स को ऑर्डर दिया। जब भी संतो बाई ने सेठ की जेब से गन निकालकर जमशेद पर चलानी चाही, मगर बिलाज ने एक जोरदार लात इसके हाथ पर मारी, जिससे वो गोली कैप्टन जुनैद के बजाय सेठ मुदस्सर के पेट पर जा लगी और वहीं गिरकर तड़पने लगा। वो यकदम लड़खड़ाकर पीछे गिरी और गन दूसरी जानब गिर गई थी। तेरी
डैश को मैंने कोठे पर बिठाया ना तो मेरा नाम भी संतो बाई नहीं, वो पागलों की तरह चीखती इसकी जानब बढ़ी थी। बलाज को लगा किसी ने इसके वजूद में शोले भर दिए हों। जुनेद की बेल्ट से गन निकालते इसकी तरफ मुड़ा था और ताड़ ताड़ गोलियां इसके वजूद में दागता चला गया। पूरा बेसमेंट इसकी दिल खराश चीखों से गूंज रहा था, मगर बलाज जुल्फकार के जहन में इसके पलीद जुमले शोर मचा रहे थे। पूरा मैगजीन इस पर खाली करने के बाद अपनी खून आलूद आंखों से इसका छलनी वजूद देखा, जो दीवार से लगी टेढ़ी गर्दन लिए अपने अंजाम को पहुंच चुकी थी। एक गहरी सांस खारिज की और जुनेद को गन थमा दी। सर, मेजर सारम नीड हेल्प। जुनेद के फ़ोन पर कमांडो के मैसेज ने दोनों को चुनका दिया। हमें फ़ौरन निकलना होगा यहाँ से। वो तेज़ी से बाहर की जानिब बढ़े थे। कैसा फील कर रही हो आप? सुबह हो चुकी थी। फारा इसे मिलने आई थी, क्योंकि रात को इसकी तबीयत की वजह से वो बगैर मिले चली गई थी। अदन खामोशी रही। क्या बात है, तुम इतनी चुप चुप सी क्यों हो? मोहब्बत से इसका हाथ थामा, मगर वो फ़ौरन छुड़ा गई। एक सवाल का जवाब दो मुझे। नब भेजती बमुश्किल उठकर बैठी तो फारहा ने ना समझी से इसे देखा। क्या तुम्हें भी बलाज जुल्फकार के निकाह का इल्म था? इसकी बात पर फारहा एक लम्हे के लिए चुप रह गई। इसी लम्हे डॉक्टर हमाद इसकी फाइल लेकर रूम में दाखिल हुए थे। देखो अदन, हाँ या नहीं बताओ मुझे। फारहा ने डॉक्टर हमाद को देख लिया था। देखो अदन, प्लीज़ खुद को संभालो, मैं सब कुछ तुम्हें बता दूंगी। इसने हमाद की मौजूदगी की वजह से इसे चुप करवाना चाहा, मगर वो जैसे सब कुछ भुला बैठी थी। तो मतलब तुम्हें सब पता था? तुम भी इस शख्स की तरह धोखे में रखे हुए थी मुझे? फारहा क्यों? सिसकते हुए बोली, जबकि डॉक्टर हमाद लब भींचते उल्टे कदमों रूम से बाहर चले गए थे। चली जाओ, नहीं बात करनी मुझे तुमसे। तुम भी झूठी हो, दगाबाज हो। वो बिपर उठी और अंदर का पकता हुआ लबा बाहर आने लगा। होश में आओ वदन, होश में आओ। इसके बाजू को पकड़कर झंझोड़ डाला। मैं सिर्फ डॉक्टर हमाद की वजह से चुप थी, जो अभी यहाँ से निकले हैं। इसकी बात पर अदन ने ज़ाहिर खान अंदाज में इसके हाथ झटके। मुझे किसी की परवाह नहीं फारा, जाओ यहाँ से। अपने आंसू रगड़ते हुए बोली, अदन तुम कुछ नहीं जानती। तुम्हें नहीं मालूम कि मेजर बलाज ने कितनी बड़ी कुर्बानी दी है। रंजीदगी से कहती इसके पास बेड पर बैठ के इसके लबों पर तमस्खराना मुस्कुराहट फैल गई। तुम जानती हो, दानीन पूरी एक रात घर से गायब रही थी, जिसकी वजह से इसकी बारात वापस लौट गई थी। इसने कहा तो उसने चूम कर फारहा को देखा। तो बलाज का क्या ताल्लुक था इस बात से? अपनी बेबसी पर इसकी आंखें फिर नम होने लगीं, क्योंकि इस मासूम को हम लोगों ने ही अपने मिशन के लिए अगवा किया था। अपने लब काटते तासुफ से बोली, जबकि अदन धांग सी रह गई थी। ये क्या कह रही हो फारहा? हाँ अदन, दानीन की प्रोफेसर इसे मिसयूज कर रही थी और मेजर बलाज को दानीन पर भी शक था, इसीलिए इसे अगवा किया था। मगर दानीन के ससुराल वालों को बारात वाले दिन इस बात की खबर होगी और उन्होंने बारात लाने से मना कर दिया। हम मिशन के हवाले से कोई भी बात लीक नहीं कर सकते थे। फिर आंटी ने उन्हें इंसिस्ट किया निकाह के लिए। वो सब कुछ बताती चली गई, जबकि अदन अब यकदम खामोश हो गई थी। तुम्हें क्या लगता है दानीन और मेजर बलाज ने कोई मोहब्बत की शादी की है? नहीं अदन, तुम सोच भी नहीं सकती कि दानीन और इसकी फैमिली ने कैसी कैसी नज़रों का सामना किया था जब बारात ने आने से इनकार कर दिया था। और मेजर बलाज, एक नज़र इसके साकत वजूद को देखा जो पथराई हुई नज़र से इसे ही देख रही थी। वो इनकार कर चुके थे शादी से। उन्हें आखिरी दम तक तुम्हारा ख्याल था अदन कि तुम पर क्या बीतेगी। अगर असद हसन मेजर बलाज का दोस्त ना होता तो शायद वो ये एहसान दानीन की फैमिली पर कभी ना करते। अपने आंसू साफ कर रही उठ खड़ी हुई, वो बस नम आंखों से अपनी हथेलियों को घूर रही थी। मुझे उम्मीद है तुम दिल में कोई बदगुमानी नहीं रखोगी मेजर बलाज या दानीन के लिए, क्योंकि वो भी हालात के आगे बहुत बेबस थे। अपना बैग उठाकर एक गहरी सांस भरती बाहर चली गई, जबकि डॉक्टर हमाद साकित से खड़े थे। इसे देखकर खामोशी से आगे बढ़ गई, मगर इनकी आंखों का तासुर फारहा को उलझा गया था। आंटी, मैं भी चलूं आपके साथ? वो चारों इस वक्त नाश्ते के टेबल पर थे। जुवेरिया बेगम रात को ही अदन से मिलकर वापस आ गई थी। उन्होंने एक नज़र इसके मासूम से चेहरे को देखा, फिर मुस्कुराकर सरस बात में हिला गई। हाँ बेटा, ज़रूर मिलना। शाम को वो डिस्चार्ज हो जाएगी, फिर सब मिलने चलेंगे। इसका गाल थपक कर बोली तो वो भी नाश्ते की तरफ मतवज्जो हो गई। दिल पर एक अजीब सी बेचैनी सवार थी। कल से बलाज की जानब से कोई खबर नहीं आई थी। समझ नहीं आ रहा था कि किस से अपनी उलझन शेयर करे। जुल्फकार, कोई खबर आई बलाज की तरफ से? इसके दिल में दबा सवाल जुवेरिया बेगम के लबों पर आ गया था।
نہیں اب تک کوئی اپڈیٹ نہیں آئی، مگر انشاءاللہ سب بہتر ہو جائے گا، دعا کرو۔ وہ نیپکن سے ہاتھ صاف کرتے اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ دانین کا دل یکدم ہر چیز سے چاٹ ہو گیا تھا، وہ بھی ٹیبل سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ دانین، رات کو بھائی سے بات ہوئی تھی، تمہاری کچھ بتایا تھا انہوں نے؟ رودابہ کی آواز پر اس نے چونک کر اسے دیکھا، پھر نفی میں سر ہلا گئی۔ آنٹی کا موبائل آف جا رہا تھا، اسی لیے کال کی تھی، اور بس دعا کرنے کو کہا تھا۔ لب کاٹتے آہستہ سے بولی تو جویریہ بیگم کے لبوں پر ایک گہن مسکراہٹ آ گئی، کیونکہ ان کا موبائل سارا وقت آن تھا اور بلاج نے نکلنے سے پہلے انہیں خدا حافظ بھی کیا تھا۔ کہ کیا؟ کون سے ہاسپٹل؟ اوکے ہم پہنچ رہے ہیں۔ ذوالفقار صاحب فکر مندی والی آواز پر تینوں نے چون کر انہیں دیکھا جو موبائل پر کسی سے بات کر رہے تھے۔ کیا بات ہے ذوالفقار؟ سب خیریت تو ہے نا؟ جویریہ بیگم گھبرا کر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ بلاج کو سویئر انجریز آئی ہیں، ICU میں ہے۔ فون کاٹ کر ضبط سے سرخ ہوتی آنکھوں سے انہیں دیکھا۔ جویریہ بیگم یکدم لڑکھڑائی تھیں۔ رودابہ نے فوراً انہیں تھام لیا۔ پلیز موم، سنبھالیں خود کو، انشاءاللہ بھائی ٹھیک ہو جائیں گے، نم لہجے میں بولی، جبکہ دانین اپنی جگہ ساکت سی کھڑی حالی نظروں سے ان لوگوں کو دیکھ رہی تھی۔ ذوالفقار، مجھے میرے بچے کے پاس لے چلیں پلیز، وہ روتے ہوئے بولی۔ تو وہ ماں تھی جو اس جوان کی جو وطن کی حفاظت کے لیے اپنی جان پر لگا آیا تھا۔ ہاں چلو باہر آؤ جلدی۔ وہ سر ہلاتے عجلت میں باہر نکل گئی۔ رودابہ اور جویریہ بیگم کی باہر کی جانب بڑھ رہی تھی، مگر دانین کو اپنی جگہ کھڑا دیکھ کر رک گئی۔ دانین، تم نہیں چل رہی بھائی کے پاس؟ رودابہ نے مڑ کر اسے دیکھا جو ساکت کھڑی ڈبڈباتی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی، پھر نفی میں سر ہلاتی قدم پیچھے ہٹتی اور مڑ کر تیزی سے سیڑھیاں چڑھتی اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی تھی۔ یہ وقت بہت مشکل ہے رودابہ اس کے لیے۔ جویریہ بیگم نے نم آنکھوں سے اسے اوپر جاتے دیکھا۔ اس کا حال وہ اچھے سے جانتی تھی کہ کیا بیت رہی ہوگی اس پر، اور رودابہ کے ساتھ باہر کی جانب بڑھ گئی۔ میجر بلاج اور کیپٹن جنید جب کوٹھی کے دوسرے حصے میں پہنچے تو ایک پل کے لیے دھنگ رہ گئے۔ وہاں جیسے قیامت کا منظر تھا، ہر طرف سے آگ کے شعلے بھڑک رہے تھے۔ سارم اور لڑکیاں کہاں ہیں؟ شعلوں پر نظر ڈالتا وہ چیخا۔ سر، میجر سارم اور 2 لڑکیاں اندر ہیں، ہماری ٹیم اندر جانے کی کوشش کر رہی ہے۔ لڑکیوں کو جہاں قید کیا گیا تھا وہاں پہلے سے ہی کیروسین چھڑکا ہوا تھا، جس کی وجہ سے یہ آگ لگی ہے۔ کیپٹن باسط تیزی سے اس کے قریب آیا۔ باقی فوجی آگ بجھانے میں مصروف عمل تھے، ابھی اس کی بات مکمل بھی نہیں ہوئی تھی جب بلاج تیزی سے آگ میں جھلستے حال نما کمرے کی جانب بڑھ گیا تھا۔ پیچھے سے اس کے ساتھیوں کی آوازیں آ رہی تھی، مگر اس کے ذہن میں سارم اور معصوم لڑکیاں تھیں۔ ایک کمرے کے دروازے کو لات مار کر کھولا، اندر کسی کی چیخوں کی آوازیں گونج رہی تھیں۔ وہ کھانستا ہوا اندر داخل ہوا۔ دوسری جانب سے چہرے اور کپڑوں پر جگہ جگہ کالک لگا سارم ایک بے ہوش لڑکی کو لے کر آ رہا تھا۔ سارم، وہ تیزی سے اس کے پاس آیا۔ بلاج، وہاں ایک بچی ہے، اسے بچاؤ، وہ مر جائے گی۔ وہ بری طرح سے ہانپ رہا تھا۔ تو باہر نکل، میں لا رہا ہوں اسے۔ اس کی پیٹ ٹپک کر تیزی سے اس کمرے کی جانب بڑھا، چاروں جانب دھواں اور شعلے تھے۔ بچاؤ! اس نے آواز کے تعاقب میں دیکھا تو ایک 13-14 سالہ معصوم بچی بیڈ کی سائڈ ٹیبل کے پیچھے چھپی چھوٹا سا ڈنڈا پکڑے روئے جا رہی تھی۔ انکل مجھے بچائیں! روتے ہوئے اسے پکارا تو ان دونوں کے بیچ جلتا ہوا الماری کا دروازہ حائل تھا۔ میں آ رہا ہوں بیٹا، ڈونٹ وری، اسے تسلی دیتا ادھر ادھر دیکھ کر کوئی چیز ڈھونڈنے میں لگا۔ بیڈ کی چادر کھینچ کر اتاری اور جمپ لگاتا اس تک آیا اور چادر میں اس کے پورے وجود کو چھپا دیا۔ کچھ بھی ہو جائے آنکھیں نہیں کھولنی، اوکے؟ اسے پیار سے سمجھا کر گود میں اٹھاتا باہر کی جانب بڑھنے لگا۔ جب یہ الماری کا دوسرا دروازہ بھی ٹوٹ کر گرا تھا، وہ یکدم پیچھے ہوا اور پوری طاقت لگا کر دروازے پر لات رسید کی۔ وہ گھسٹتا ہوا دور جا گرا تھا، تیزی سے باہر نکلا، دھوئیں کی وجہ سے آنکھوں میں جلن شروع ہو چکی تھی۔ دھندلائی نظروں سے ہال کے دروازے تک پہنچنے ہی والا تھا جب ایک مضبوط پلر اس کے کندھوں پر گرا تھا۔ پورے وجود میں درد کی ایک تیز لہر اٹھی تھی۔ لبوں کو سختی سے آپس میں بھینچا۔ اس کی درد بھری کرہ پر سارم سمیت باقی ساتھی بھی حال میں پہنچ گئے تھے۔ بلاج تیزی سے اس کی جانب بڑھا اور بچی کو اس سے لے کر باقی ساتھیوں نے پلر اس کی پشت سے ہٹایا، مگر اسی پل وہ دھڑام سے منہ کے بل زمین بوس ہو گیا تھا۔ سارم، کیسے ہوا یہ سب؟ ذوالفقار صاحب تیزی سے اس کی جانب بڑھے۔ وہ ابھی ہاسپٹل پہنچے تھے۔ سارم ابھی ڈریسنگ کروا کر فارہ کے ساتھ ہی بیٹھا تھا۔ لڑکیوں کو ریسکیو کرتے ہوئے بلاج کے کندھوں پر پلر گرا تھا، مگر ڈاکٹرز کا اپنا کام کر رہے ہیں، انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ انہیں تسلی دیتا ہوا بولا تو جویریہ بیگم ایک بار پھر سے رو پڑی تھی۔ یا اللہ، میرے بچے کی حفاظت کرنا۔ ICU کے دروازے کو دیکھتی وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ رودابہ بھی ماں کی حالت دیکھ کر رو رہی تھی۔ سنبھالو جویریہ،
خود کو، تم ایک فوجی کی ماں ہو، تمہیں ہر خبر کے لیے پہلے سے خود کو تیار رکھنا چاہیے، نہ کہ ایسا بیہیو کرو۔ ان کے برابر میں بیٹھتے مضبوط لہجے میں بولے تھے، مگر وہ ایک ممتا کے دل کو کیسے سمجھاتے۔ اسی وقت آئی سی یو کا دروازہ کھلا تھا اور وہ سب تیزی سے ڈاکٹر کی جانب بڑھے۔ ڈاکٹر میرا بیٹا کیسا ہے؟ الحمدللہ میجر بلاج از فائن ناؤ، کچھ گھنٹوں میں انہیں ہوش آ جائے گا تو ہم انہیں روم میں شفٹ کر دیں گے۔ ان کے کندھے انجرڈ ہوئے ہیں، انشاءاللہ جو چند دن میں ہیل ہو جائیں گے۔ ڈاکٹر نے مسکرا کر خوشخبری دی اور نرس کے ساتھ آگے بڑھ گئے۔ سب نے نم آنکھوں سے اپنے رب کا شکر ادا کیا تھا جس نے بغیر کسی نقصان کے ان کے بیٹی کی جان بچائی تھی۔ اذان بریک۔ وہ جائے نماز پر بیٹھی سسک رہی تھی، اپنے رب سے اس شخص کی زندگی کی بھیک مانگ رہی تھی جو کبھی اس کے لیے ناپسندیدہ لوگوں میں شمار ہوتا تھا، مگر اب بھرے ہجوم میں بس وہی ایک تھا جو دل کے قریب تھا، جس کی محبت میں دنین حسن تڑپ رہی تھی، رب سے اس کی زندگی مانگ رہی تھی۔ اب تک کوئی خبر نہیں آئی تھی اور یہی خوف اسے درد کی سولی پر چڑھائے ہوئے تھا۔ یا اللہ پاک اس شخص کو زندگی دے دے، میرے رب اس سے بہت سی زندگیاں جڑی ہیں، پلیز میرے مالک اس کے ہر درد کو راحت دے دے۔ وہ سجدے میں گری اپنے رب سے لو لگائے ہوئے تھی، جب بھی کمرے میں اس کے موبائل کی آواز گونجی وہ چونک کر اٹھی اور بےتابی سے فون کی جانب بڑھی۔ رودابہ کالنگ دیکھ کر دل بہت زور سے دھڑکا تھا۔ یا اللہ رحم کرنا۔ دھڑکتے دل کے ساتھ کال ریسیو کی۔ ہیلو نینی، میری جان، بلاج بھائی کی جان اب خطرے سے باہر ہے، ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں تھوڑی دیر میں انہیں ہوش آ جائے گا۔ اس کی زندگی سے بھرپور آواز سپیکر میں گونجی تو دانین کو لگا کسی نے قفس زدہ کمرے کی بند کھڑکیاں کھول دی ہوں۔ اس نے بے اختیار اپنے رب کا شکر ادا کیا۔ تم آ رہی ہو؟ اس کے سوال پر وہ لب کاٹنے لگی۔ ابھی تو انہیں ہوش بھی نہیں آیا اور تم سب بھی وہاں موجود ہو تو میں کیا کروں گی؟ بیڈ شیٹ کا ڈیزائن کھرچتے ہوئے وہ آہستہ سے بولی۔ چلو ٹھیک ہے، پھر تم بھی ریسٹ کرو، اللہ حافظ۔ اسے خدا حافظ کرتی کال کاٹ گئی، جبکہ لبوں پر ایک نرم سی مسکراہٹ تھی۔ موبائل سائیڈ میں رکھتی اٹھ کھڑی ہوئی، اسے ابھی شکرانے کے نفل بھی پڑھنے تھے۔ کبھی یوں ملیں، کوئی مصلحت، کوئی خوف دل میں ذرا نہ ہو، مجھے اپنی کوئی خبر نہ ہو، تجھے اپنا کوئی پتہ نہ ہو۔ کبھی دھوپ دے کبھی بدلیاں، دل و جاں سے دونوں قبول ہیں، مگر اس محل میں نہ قید کر جہاں زندگی کی ہوا نہ ہو۔ وہ ہزار باغوں کا باغ ہو تیری برکتوں کی بہار سے، جہاں کوئی شاخ ہری نہ ہو، جہاں کوئی پھول کھلا نہ ہو۔ تیرے اختیار میں کیا نہیں، مجھے اس طرح سے نواز دے، یوں دعائیں میری قبول ہوں، میرے لب پہ کوئی دعا نہ ہو۔ کبھی ہم بھی اس کے قریب تھے، دل و جاں سے بڑھ کر عزیز تھے، مگر آج ایسے ملا وہ کبھی پہلے جیسے ملا نہ ہو۔